کسی کی سازش نہیں ہے یہ امریکہ کی سازش ہے یہ برطانیہ کی سازش ہے یہ فرانس کی سازش ہے ہاں یہی عادت ہے زوال شدہ قوموں کی کہ وہ اپنے عیب اوروں پہ تھوپتے ہیں اپنی کمزوریاں اوروں پہ تھوپتے ہیں پیٹ میں درد ہو تو یہ بھی امریکہ کی سازش ہے اپنے اندر عیب ڈھونڈو اپنی کمیاں ڈھونڈو اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی قوموں پہ زوال اور نہیں لاتے امریکہ والے اتنے فارغ نہیں ہیں یورپ والے اتنے فارغ نہیں ہیں آسٹریلیا افریقہ والے اتنے فارغ نہیں ہیں کہ تمہارے زوال کو سوچیں زوال اندر سے آتا ہے باہر سے نہیں آتا بیماری اندر سے اٹھتی ہے باہر سے نہیں آتی اور اسباب اندر پیدا ہوتے ہیں باہر نہیں پیدا ہوتے جیسے جسم کی بیماری کے اسباب اندر پیدا ہوتے ہیں قوموں کے زوال کے اسباب بھی اندر ہی پیدا ہوتے ہیں قوموں کا سفینہ اسی وقت ڈوبتا ہے جب خود ان کے ہاتھوں میں برمے ہوں اور وہ اپنے کشتی میں چھید کر رہے ہوں اس وقت سفینے ڈوبتے ہیں جب وہ اپنے بادبانوں کو تیر مار رہے ہوں اس وقت سفینے ڈوبتے ہیں جب اپنی کشتی کے جب وہ تختے اکھیڑتے ہیں اس وقت سفینے ڈوبتے ہیں جب قوموں میں ظلم آ جاتا ہے خیانت آ جاتی ہے جھوٹ آ جاتا ہے ریڑی والے کو کون جھوٹ بلوا رہا ہے کس کی سازش سے یہ جھوٹ بول رہا ہے کس کی سازش سے نوجوان ماں باپ کی نافرمانی کر رہا ہے کس نے سازش کی ہے کہ ماں کی ذرا سی ڈانٹ پر بیٹا اچھل کے وہ جاتا ہے کس نے یہ سازش کی ہے باپ کی تھوڑی سی آنکھیں دکھانے پر بیٹا گریبان پکڑنے کو آ جاتا ہے میں نے اپنے کانوں سے سنا ایک بچی ماں کو کہہ رہی تھی بھوک نہیں بھوک نہیں اور اس کی ماں کے بڑے بڑے آنسو ایسے گر رہے تھے یہ کس کی سازش ہے سچائی نکل گئی جھوٹ نے ڈیرے ڈال لیے انصاف نکل گیا ظلم کی گھٹائیں چھا گئیں دیانت رخصت ہو گئی بددیانتی تجارت بن گئی فراڈ تجارت بن گئی دھوکہ تجارت کے نام پر دھوکہ یہ کس کی سازش سے ہوا ہے میرے اپنے کردار کی خوشی سے ہوا ہے میرے اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارنے سے ہوا ہے پھر اور بہت سے اسباب ساتھ جمع ہو جاتے ہیں لیکن کسی قوم کی ہلاکت کے تین بڑے سبب ہیں ایک ظلم جھوٹ خیانت ان پر جنید بغدادی بٹھا دو صدر پاکستان اور شیخ عبد القادر جیلانی بٹھا دو وزیر اعظم نہیں نکال سکتے زوال سے زوال سے اسی وقت نکلیں گے جب توبہ کریں گے جب ان غلاستوں سے نکلیں گے جب ان اعمال سے نکلیں گے حکمران کی نیکی کام نہیں آتی جب عوام میں نافرمانی ناسور کی طرح پھیل جائے اور کینسر کی طرح پھیل جائے بھائیو ہمارے پاؤں پہ کلہاڑی اپنے ہاتھوں سے لگی ہے اپنے ہاتھوں سے کسی کی سازش سے نہیں اپنے ہاتھوں سے ہے یہ گھر اپنے ہاتھوں سے دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ صلاۃ اللہ وآلہ والأحبة لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ صلاۃ اللہ وآلہ والأحبة